बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कौम से ख़िताब कर रहे थे, और तब नवाज़ शरीफ के हवाले से ये कहा था कि जब हम उनको पकड़ते हैं, हम उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करते हैं और अदालतें उनको बैरून मुल्क भिजवा देती हैं, वहाँ पर हम क्या कर सकते हैं। जब ये बात की थी तो नून लीग ने एक दरख्वास्त फ़ाइल की थी अली बाकर नजफ़ी साहब की अदालत में, और उस पर वो जो वीडियो भी मंगवाई गई थी, वो सारी चीज़ें, वो बड़ी अहम डिटेल्स हैं। उसका आज फ़ैसला आ गया है, वो फ़ैसला भी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। बहुत अहम फ़ैसला और बहुत अहम दरख्वास्त थी और बड़ी उम्मीदें लगा कर बैठी थी अपोजिशन इस दरख्वास्त से। दूसरी तरफ जो है वो हम डिस्कस करेंगे जो मामला है गोगी भट्ट का, उसके ऊपर हम बात करेंगे कि गोगी भट्ट को आज अदालत में पेश किया गया है, और इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में गोगी भट्ट के अलावा ये इनका नाम बेसिकली ये भट्ट हैं, अकील जंजुआ, और ये जो है भट्ट हैं, और ये भट्ट कश्मीरी फैमिली है। और आप ये भी जानते हैं कि शरीफ ख़ानदान भी बेसिकली कश्मीरी भट्ट हैं, और ये मियाँ और ये सारी चीज़ें इन्होंने फिर अपने साथ वैसे लगवाई हुई हैं पंजाब के कल्चर को देख के और यहाँ सियासत करने के लिए। लेकिन इनके बारे में जो ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि ये कश्मीरी भट्ट हैं। तो अब इस मामले के ऊपर जो मामला है गोगी भट्ट का, गोगी भट्ट के हवाले से मैंने आपको बताया था कि मसाजिद में ऐलानात भी करवाए गए थे पुलिस की तरफ से, और ये बड़े अरसे बाद कुछ ऐसा हुआ है। हम उसमें मूवीज़ में देखते थे, जो पुरानी पाकिस्तानी मूवीज़ होती थी, कि किसी डाकू के ख़िलाफ़ इलाके की मसाजिद में ऐलान करवाया जाता हो। ये काम CCPO ग़ुलाम महमूद डोगर ने करके दिखाया है, और ग़ुलाम महमूद डोगर ने ये बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है कि इतने बड़े जो बदमाश हैं लाहौर के या गैंगस्टर हैं, उनको हाथ डाला है और उनको पकड़ा है। अब जब उनको आज अदालत में पेश किया गया, बड़ी सिक्योरिटी, बड़ी नफरी और बड़ा जो है वो जो सारी चीज़ों को देखा गया, क्योंकि ये आप समझें कि ये लाहौर के डॉन हैं, तो इस वजह से थ्रेट भी बहुत ज़्यादा थे। और पुलिस ने उनको पेश किया अदालत में। अदालत में जब उनको पेश किया गया तो अदालत में इनका 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड था। तो पुलिस ने ये कहा कि जनाब इनका जो हमने इनसे असला वगैरह भी रिकवर कर लिया है, और हमने इनसे सारे के सारे, अब ये जो लोग होते हैं ये फिर जब पकड़े जाते हैं फिर सारा कुछ फर बताते हैं, फर बोलते हैं, फिर ये ज़्यादा बातें अपने दिल में अंदर नहीं रखते। फिर इन्होंने सारी बातें बता दी, और इसमें कुछ इसका भतीजा था, बेटा था, उन्होंने कुछ चीज़ें अपने खाते में ले ली, कुछ कत्ल उन्होंने अपने खाते में डाल लिए, कुछ वकूए उन्होंने अपने मामले उसमें डाल लिए, कुछ गोगी पर डाल दिए गए, कुछ बाकी जो को अक्यूज़ थे उन पर डाले गए। इस तरीके से जो 12 मुल्ज़मान थे, उन 12 के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है वो आज अदालत ने की है। अदालत ने अब मुल्ज़मान को जुडिशल रिमांड के लिए जेल भेज दिया है, और फ़िज़िकल रिमांड अदालत ने मज़ीद नहीं दिया। अदालत ने कहा कि आपने असला भी रिकवर कर लिया है, आपको जो वकूआ से जो चीज़ें मिली हैं वो आपने रिकवर कर ली हैं, आपने इनके घर से डॉक्यूमेंट्स भी उठाए हैं। जो बाकी कुछ चीज़ें होंगी, जैसे जैसे कोई नई FIR इनके ख़िलाफ़ दर्ज होती जाएगी, कोई नया मौक़िफ़ सामने आता जाएगा, कोई नई रिपोर्ट आएगी, कोई नया कोई कब्ज़ा क्या शिकायत लेकर आएगा, तो वो फिर वैसे वैसे जैसे जैसे मुकदमा दर्ज होगा, आप फिर अदालतों की परमिशन से आप उसका फ़िज़िकल रिमांड लेते रहेंगे। फ़िलहाल इनको जेल भेज दें, ताकि आगे छुट्टियां भी आ रही हैं तो इस मामले को वाइंड अप किया जाए। और पुलिस भी अब थानों में इनको रखने का जो है वो रिस्क नहीं ले सकती थी। CIA पुलिस में उनको थाने में रखने का रिस्क नहीं ले सकती थी, इस वजह से मुल्ज़िम को जेल भिजवा दिया गया इस सारे मामले पर। फिर हम देखते हैं जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी, और ये दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वकला विंग के एक मेंबर की तरफ से, और उसमें एक बात सामने लाई गई थी। आपको याद होगा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से सवाल किया कि नवाज़ शरीफ तो लंदन बैठे हैं, और बड़े बड़े जो चोर हैं उनके ख़िलाफ़ तो कोई कार्रवाई नहीं हुई, और वो उनको पकड़ा जाता है, बाद में उनको छोड़ दिया जाता है, और जो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई है वो रुक जाती है। इस पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने यह फरमाया था कि बदकिस्मती है हमारे निज़ाम की, बदकिस्मती है हमारे सिस्टम की, कि हम कुछ भी नहीं कर सकते।
اس لیے نہیں کر سکتے کہ ہم نے 7 ارب روپے کا شورٹی بانڈ مانگا تھا نواز شریف کے لیے کہ وہ بیرون ملک جانا چاہتا ہے، اور ٹھیک ہے عدالتیں کہتی ہیں کہ اس کی جان بڑی عزیز ہے، تو پھر 7 ارب کا وہ شورٹی بانڈ دے کر جائے۔ جب یہ بات ہم نے مانگی تو وہ دوسرے دن اگلے دن جا کے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے اجازت لے لی، کہاں 7 ارب کا شورٹی بانڈ اور کہاں 50 روپے کا اسٹامپ۔ اور اگر وزیر اعظم عمران خان آج تقریر کرتے تو وہ یہ بات بھی کہتے کہ پہلے بڑے بھائی کو تو جانے کے لیے 50 روپے کا اسٹامپ تو کہا تھا، چلیں 50 روپے تو سرکار کے خزانے میں جمع ہوئے تھے، اب کی بار تو جس لاڈلے کو بھیجا گیا ہے 50 کا اسٹامپ بھی کوئی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو خیر وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات کی، اور وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ عدالتیں جب ان کو جانے دیتی ہیں تو بڑا دکھ ہوتا ہے کہ یہ عدالتوں کا کام نہیں ہے کہ اس طریقے سے جو بڑے کرمنلز ہیں ان کو بیرون ملک جانے دیا جائے۔ اس پر درخواست فائل ہو گئی، اور درخواست فائل کرنے کے بعد یہ کہا گیا کہ وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے جو موقف سامنے آیا ہے یا وزیر اعظم عمران خان نے جو کچھ کہا ہے وہ توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے۔ ایک سٹنگ جج کے بارے میں انہوں نے ریمارکس دی ہیں کہ اس نے غلط فیصلہ دیا ہے، انہوں نے جو ایک کرمنل ہے اس کی معاونت کی ہے، اور اس وجہ سے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اس پر جو علی باقر نجفی صاحب، جسٹس علی باقر نجفی صاحب کی عدالت میں اس کی سماعت ہوئی تھی، اور علی باقر نجفی صاحب نے اس پر ریکارڈ طلب کیا تھا، اس جو سپیچ تھی، جو تقریر تھی، اس کا ریکارڈ طلب کیا گیا تھا، اور جس دن تاریخ تھی اس تاریخ پر عدالت کے اندر وزیر اعظم عمران خان کا وہ خطاب اور وہ اتنا کلپ بھی چلایا گیا جس میں وزیر اعظم عمران خان یہ فرما رہے ہیں اس کے حوالے سے جو عدالتوں کے جو کردار ہے یا جو عدالتوں کی معاونت ہے کرمنلز کو۔ اب جب یہ بات کی وزیر اعظم عمران خان نے اور علی باقر نجفی صاحب نے سنی، علی باقر نجفی صاحب نے اس کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا تھا، اور یہ کافی دن محفوظ رہا۔ اپوزیشن اس کے اوپر امید لگا کر بیٹھی تھی، اپوزیشن کو یہ لگتا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی جو درخواست ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ معنی رکھتی ہے، اور اگر ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہوگی تو وزیر اعظم عمران خان کا آگے فیوچر کیا ہوگا اور وہ کیا کریں گے۔ یہ بات اس حد تک تو درست ہے کہ جب یہ سارا معاملہ ہوا تھا تو میں نے بھی اس پر جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان سے گزارش کی تھی کہ حضور آپ ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہیں، تو آپ جو ہے وہ بڑی نپی تلی بات کیا کریں، آپ کے جو جذبات ہیں، آپ کے جو دل کے اندر ہے وہ اپنی جگہ، لیکن کسی کو موقع نہ دیں۔ پہلے کون مخالف نہیں ہے، بیوروکریسی مخالف ہے، پہلے کئی ادارے مخالف ہیں، پہلے کئی چیزیں مخالف ہیں، تو اس وجہ سے موقع نہ دیا جائے کہ کسی کو بہانہ مل جائے وزیر اعظم عمران خان کو گھر بھیجنے کا یا ان کے خلاف کارروائی کا۔ تو اس وجہ سے بات کریں اپنے کسی وزیر کے ذریعے، آپ اپنے موقف کو، آپ جب سمجھتے ہیں چیزوں کو کہ وہ چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی، آپ کے پاس فورم موجود ہے، آپ چیف جسٹس گلزار صاحب سے ملاقات کریں، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے ملاقات کریں، ان سے بات کریں جناب یہ کیا ہو رہا ہے، کس طریقے سے یہ ہو سکتا ہے۔ خدا کے لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ احتساب ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہو، تو پھر آپ ہمارا ساتھ دیں اور اس طریقے سے نہ کریں کہ ملزموں کو بیرون ملک جانے کی اجازت دے دی جائے۔ پہلے 4 ہفتوں کی نواز شریف کو اجازت ملی تھی، آج 8 ہفتوں کی شہباز شریف کو اجازت دے دی گئی، تو اس پر جو ہے وہ جو جب شہباز شریف کو اجازت دینی تھی وہیں پہ آج وہ توہین عدالت کی درخواست پر بھی سماعت تھی، اور عدالت نے اوپن کورٹ میں فیصلہ سنایا اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف وہ جو درخواست تھی اس کو مسترد کر دیا۔ اور جو علی باقر نجفی صاحب ہیں انہوں نے اپنے فیصلہ میں لکھا کہ جو وزیر اعظم عمران خان کی جو موقف ہے وہ ان کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، وہ اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں، ان کا یہ ماننا ہے کہ ہم یہ چاہتے تھے اور یہ بہتر ہو جاتا، وہ ایک اختلاف رائے کی بات کر رہے ہیں، ان کو ہمارے فیصلے سے اختلاف ہے، اور اختلاف رکھنا یا کسی فیصلے کے اوپر اپنا موقف دینا یہ ہر شہری کا حق ہے، تو اس کے اوپر ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں ہو سکتی، اور ہم اس معاملے پر مزید کارروائی نہیں کر سکتے، اس وجہ سے درخواست مسترد کرتے ہیں۔ وہاں پر جو نون لیگی وکلاء بیٹھے تھے آج وہ بڑے پر امید تھے، کیونکہ شہباز شریف کی پیشی بھی تھی، پھر اس وقت تک شہباز شریف کا یہ آرڈر بھی ہو گیا تھا کہ شہباز شریف کو طلب کر لیا گیا ہے تو وہ آئیں گے، تو وکلاء کو یہ لگا تھا کہ کیونکہ وہ لاڈلا ہے، لاڈلا آئے گا تو شاید اس معاملے میں بھی کوئی ریلیف مل جائے گا، لیکن کیونکہ اس پر عدالت اس معاملے کو بڑے احسن طریقے سے عدالت نے اس معاملے کو نپٹایا ہے، اب لیگی وکلاء کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس معاملے کو انٹرا کورٹ اپیل میں لے کر جائیں گے۔ یہ ایک صریحاً
واضح جو ہے وہ گستاخی ہے، توہین ہے عدالت کی، اور جب ایک واضح توہین ہو جائے، جب ایک واضح گستاخی ہو جائے اور ایک فیصلے کے اوپر ایک ہیڈ آف دی اسٹیٹ ایسے ریمارکس دے جو امیچور ریمارکس ہوں، جو ایک اتنے بڑے لیول کے جو ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے اس کو نہیں دینے چاہیے، اس لیے ہم اس کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل میں جائیں گے، اور ہم انٹرا کورٹ اپیل میں جا کے یہ بتائیں گے کہ جو علی باقر نجفی صاحب کا یہ فیصلہ ہے وہ درست نہیں ہے، اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف جو کارروائی ہے وہ بنتی ہے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، تو انہیں عدالت کی ہی کارروائی ہونی چاہیے اور ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نااہل ڈکلیئر کیا جائے۔ یہ نااہلی آن دی بیسز آف کنٹیمپٹ آف کورٹ یہ درخواست فائل کی گئی تھی جو عدالت نے مسترد کی ہے۔ اب دیکھتے ہیں آگے یہ انٹر کورٹ اپیل میں کیا لے کر جاتے ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔